جب اللہ بلائے گا نا بھائی علم والے آ جاؤ تو بڑا مجمع ہوگا. اللہ کہے گا بھائی ذکر والے آ جاؤ, نمازی آ جاؤ, روزے والے آ جاؤ, حج والے آ جاؤ, عمرے والے, ایک بہت بڑا مجمع ہوگا. جب اللہ کہے گا زبان کی حفاظت والے آ جاؤ, اچھے اخلاق والے آ جاؤ, تو ہمارے پنجابی کہتے ہیں ٹاما ٹاما کوئی اٹھے گا, تو کوئی اٹھ کے دکھائی دے گا. پھر ان کو جو پروٹوکول ملے گا نا, وہ نہ کسی تہجد گزار کو ملے گا, نہ کسی عبادت گزار کو ملے گا, ان کی نبیوں کے بعد ان کی شان.